ताला जो कुरान करीम ने हमें मोमिनों का मिजाज बताया ना, उसमें का तो नाम ही कोई नहीं। उसमें है इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम। मोमिन वो हैं कि जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो वो वजद में आ जाते हैं। तो मुझे नहीं समझ हो क्या गया है, शायद को काफ़ी दूर लगता है निकल गए हैं, कुछ रागों की आदी हो गए, कुछ शायद हमें कलामों की भी कुछ ऐसी आदत पड़ गई। अल्लाह वो जो मुझसे पहले, क्योंकि मैं नहीं किसी को जानने वाला, उसने बेचारे ने बड़े बड़े अच्छे कलाम पढ़े, लेकिन दाद वाला कोई मामला नहीं। तो अगर अभी किसी ऐसे को लाके खड़ा कर दिया जाए ना जो ये कि मैं उत्थे नची, मैं उत्थे नची, मैं उत्थे गई, मैं उत्थे गई, पता नहीं यार क्यों हमारे मिजाज दिन ब दिन इतने बिगड़ते जा रहे हैं। नहीं हज़रत, तब्दीली लाएं खुद में और कदर किया करें जब अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम लिया जाए ना। ये निकलें ज़रा इन मामलात में से ना। और देखें ना, बर्फ़ी हमने खानी हो तो हम आला मंगा के खाते हैं, तो पता नहीं वो कलामों के मामले में हमारा टेस्ट क्यों इतना गिरता जा रहा है। आला हज़रत को पढ़ो, सामने से हरकत में कोई नहीं आएगा। बेदम वारसी को पढ़ लो, कोई हरकत में नहीं आएगा। और किसी ऐसे शायर को पढ़ लो जिसका पता नहीं है कौन, तो जनाब वो ठट्टों के ठट फिर दो है ना। नहीं हज़रत, और हालात बहुत ज़्यादा जो है ना वो दिन ब दिन ख़राब होते जा रहे हैं। अल्लाह करे को बेहतरी है। बाकी मैंने आपको कुरान का रंग बता दिया कि वहाँ राग का तो नाम ही कोई नहीं, वहाँ सिर्फ इतना है इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम। सुभान अल्लाह। इसलिए दुआ किया करें कि या अल्लाह हमारे दिलों पे रहम कर। हमारे दिलों में मुझे बहरहाल बड़ी तकलीफ़ होती है देख के कि पता नहीं हमारे मिजाज। शायर अच्छा कलाम पढ़ेगा, सामने कोई हरकत नहीं है, और कोई एम ही पकड़ के लगड़ बगड़ सा पढ़ दो तो जनाब दे नारे ते नारा, ये नारा वो नारा। नहीं, अपने मिजाज को बदलें और अल्लाह के हुजूर दुआ किया करें या अल्लाह हमें अपनी मोहब्बत अता कर। आमीन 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 आमीन। क्योंकि मैं ये बात सुना के फिर बाकायदा कुछ तरला ही डालना है, मैंने खिताब क्या कर रहे हैं। ये अब आपको अपने बड़ों का मिजाज बताने लगा। और भाई मैं को दावा कर दूं ना, मेरा दावा रद्द है, मेरा दावा नहीं रहा। मज़ा तो तब है जब ऊपर से कोई ऑर्डर आ जाए। और मैं आपको उनकी बात सुनाने जा रहा हूँ जिन्होंने खुद नहीं कहा कि मैं अल्लाह का खलील हूँ, बल्कि कुरान कह रहा है वत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, हमने इब्राहीम को अपना खलील बना लिया। तो भाई आजमाइश तो फिर है, और जिसका जितना कुर्ब है आजमाइशें भी उतनी ज़्यादा हैं हज़रत। तो ये तफासीर में लिखा है कि एक दिन ना फरिश्तों ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ किया, अल्लाह ये जो इब्राहीम की इबादत है ना, ये तुझसे मोहब्बत है, ये इसलिए है कि तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अता बड़ा कर दिया। और बस कुछ ने कहा है कि ये ज़ईफ़ है। बहरहाल लिखा है कि जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के, चलो मैं पंजाबी में कह देता हूँ, जो डंगर थे ना, जो आपके माल मवेशी थे, उनके गलों में जो पट्टे थे ना हज़रत, वो सोने के थे, और जो किले थे ना वो चांदी के थे। तफसीर में लिखा है इतना अल्लाह ने अपने खलील को अता कर दिया। तो फरिश्तों ने अर्ज़ की, अल्लाह ये जो इबादत है ना ये इसलिए है, अगर ये ना हो तो फिर इब्राहीम ना तुझसे इतनी मोहब्बत करें। तो अल्लाह को तो पता था ना कल्बे खलील का, हाय कि अगर ये धड़कता है तो मेरी मोहब्बत में धड़कता है। फरमाया फिर इस तरह करो, जाओ टेस्ट कर लो जाके, इब्राहीम को टेस्ट कर लो जाके। तो तफसीर में लिखा है कि एक फरिश्ता ना बसूरत इंसान एक पहाड़ की चोटी पे खड़ा हो गया। उसने को माइक नहीं मंगाया, को राह नहीं लगाया हज़रत, को सुर शुर नहीं था हज़रत। उसने हज़रत पुकारा अल्लाह, वो बस कहना था और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कानों में पड़ना था कि आप बेचैन हो गए, उठे हुए किसने मेरे महबूब का नाम लिया। अब वो तलाश कर रहे हैं, तो ज़ाहिर है फरिश्ता खड़ा था, मिल गया। आपने पूछा भाई ये अभी फ़ज़ा लफ्ज़ अल्लाह से गूंजी, तो तूने सुना? वो कहता है जी सुना। तो आपने फरमाया चल सुना तूने भी, लेकिन क्या तुझे पता है ये किसने कहा? अल्लाह। तो फरिश्ता कहता है जनाब मैंने ही कहा है। और फरमाने लगे यार फिर काम नहीं करता, एक बार फिर कह दे। तो क्योंकि आजमाइश आई थी ना, तो वो फरिश्ता कहता है हज़रत मैं इस तरह नहीं कहूँगा, कुछ लूँगा, क्या देते हैं? तो आपने फरमाया यार नज़र उठा, शायद तेरी नज़र भी तेरा साथ छोड़ दे। इससे आगे भी ये जितना माल है ना, ये जितने ऊँट हैं, बकरियाँ हैं, गायें, ये सारी मेरी हैं। चल तू ज़्यादा दे दिया, एक दफ़ा फिर कह अल्लाह। वो अब कहने वाला फरिश्ता है, सुनने वाले हज़रत खलील हैं। वो फरिश्ते ने फिर कहा तो हमारी तरह तो नहीं थे ना हज़रत,
اللہ معاف فرمائے، ہم تو اتنے گر گئے ہیں کہ اذان ہو رہی ہو نا، ہم تو ٹی وی کا والیوم بھی کم نہیں کرتے. اب تو حالات اتنے خراب ہو گئے ہیں کہ ہماری بیویاں سروں پہ دوپٹے بھی نہیں لیتی کہ اذان ہو رہی ہے. لیکن وہاں تو حضرت عاشق تھے نا حضرت، تو بے چینی بڑی. آپ نے فرمایا یار ایک بار پھر کہہ. اس نے کہا جناب آدھا مال آپ نے دے دیا، اب کیا دیں گے؟ فرمایا آدھا بھی دے دیا، چل پھر کہہ. فرشتے نے پھر کہا اللہ. تو او آیا محبت نے اور جوش مارا. فرمایا یار پھر کہہ کوئی. وہ کہتا ہے حضرت آدھا مال آپ نے پہلے دے دیا، آدھا مال آپ نے بعد میں دے دیا، تو اب تو دینے کو بھی کچھ نہیں رہا، تو اب کیا دیں گے کہ میں نام لوں؟ آپ نے فرمایا اتنا مال ہے کیسے رکھوالی کرے گا؟ رکھوالی بھی کر دیا کروں گا، پھر کہہ ایک بار. ہاں یہ مزاج ہے. یہ مزاج ہے کہ جب اللہ اور اللہ کے رسول علیہ السلام کا نام لیا جائے تو ہر دل دھڑک اٹھے. انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم. اس لیے دھیان کیا کرو حضرت ان باتوں کا، اور اللہ ہم سب پہ رحم کرے. میں خطاب کیا کروں گا، میں تو خود ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں، بس کو 2-4 باتیں آپ کے گوش گزار کروں گا اور دعا کروں گا شاید کہ ہمارے دل میں اتر جائے ہماری بات. میں بھی حضرت سیکھنے والا ہوں، میں کون سا اللہ معاف کرے کوئی ایسا معاملہ. بس ان بڑوں کی شفقتیں ہیں، شاہ صاحب ہیں، قبلہ پیر صاحب ہیں، کہ انہوں نے مہربانی کر دی. بس تو زیادہ نہیں میں آپ کا ٹائم لوں گا تو، لیکن میں مزاج بدلیں حضرت. دعا کریں یہی ہو کہیں سے کان میں آواز پڑے محمد، بے چین ہو جائے حضرت. وہ کسی کو بلانا نہ پڑے حضرت، بس نام سنیں اور بس بے چین ہو جائے. اب تو حالات دیکھ دیکھ کے بھی دکھتا ہے یار وہ کیا گیا. وہ بیچارہ پڑھ رہا تھا، میں آپ کو کیا بتاؤں، میں اسٹیج پہ بیٹھا کیسے جل رہا تھا یار. اتنے سونے کلام پڑھ رہا، کوئی گل نہیں، بات ہی نہیں یار، پتہ نہیں کیا ہو گیا. بہرحال الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمتقین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقال اللہ تعالی فی کلام المجید وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. مولاي صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحم. فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. يا أكرم الخلق ما لي من نلوذ به سواك عند حلول الحادث العمم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله. یہ ایک بار پھر درود پڑھیں گے، لیکن یہ جس طرح پڑھا ہے نا اب اس طرح نہیں پڑھنا ہے. دائیں نہیں دیکھنا، بائیں نہیں دیکھنا، اور یہ تصور رکھ کے پڑھنا ہے کہ میں جن پہ درود پڑھ رہا ہوں نا، اگر میں انہیں نہیں دیکھ رہا وہ تو مجھے دیکھ ہی رہے ہیں نا. ہاں آپ نہیں دیکھ رہے حضرت، لیکن وہ تو دیکھ رہے ہیں. اور اعلیٰ حضرت نے دونوں باتیں بتائیں آپ کو. پہلے میں کیا کہتے ہیں، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ. ہاں دیکھ رہے ہیں تجھے بھائی، وہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ. پھر جو ہماری کمی تھی ہمیں بھی بتا دی. کیا کہتے ہیں، میری چشمے عالم سے چھپ جانے والے. بھئی چاند تو چڑھا ہے، تجھے نہیں دکھائی دے رہا، تجھے اپنی آنکھوں کا علاج کروا. کہیں چاند تو چڑھا ہے، ہاں تو نہیں اگر دیکھ رہا، لیکن یاد رکھ وہ تجھے دیکھ ہی رہے ہیں. ہاں وہ دیکھ رہے ہیں. علیحدہ بات ہے دیدہ ایک اور کو کیا نظر آئے، کیا دیکھے. ہاں لیکن کم از کم اتنا یقین تو رکھو. اور کیونکہ حضرت ہم ماننے والے ہیں. اب دیکھیں نا، یہ حضرت صاحب سامنے بیٹھے ہیں، میں ان کو کہوں السلام علیکم، ان کو السلام علیکم کہتے کہتے میں دیکھنا ادھر شروع کر دوں، تو یہ کیا سوچیں گے، یار اچھا آدمی ہے، سلام مجھے کہہ رہا ہے، دیکھ چھت کو رہا ہے. تو بھائی آپ بھی تو حضور کو سلام کہہ رہے ہیں، تو پھر توجہ بھی انہیں کی جانب رکھیے حضرت. پھر کیوں دیکھتے ہیں ادھر ادھر؟ یا تو اپنا عقیدہ بدل دیں کہ نہیں بھائی ہمارا نہیں عقیدہ ہے. اور اگر کہتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ ہے، پھر مجھے نہیں سمجھ آتی ہو کیا رہا ہے حضرت. یہ ہم کس سمت نکل پڑے ہیں؟ یار سلام کہہ رہے ہیں حضور کو، آپ نہیں دیکھ رہے حضرت.
وہ تو دیکھ رہے ہیں، اور حضرت قبلہ شاہ صاحب بیٹھے میں ان کی بات ان کی نظر کرنے لگا، اور میں آپ کو کم از کم 600 سال بعد کی بات سنا لیں۔ حضور کی تو شان ہی براء الورا ہے حضرت۔ یہ بہت بڑے صوفی بزرگ گزرے ہیں، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ہاں محبوب الہی ہوئے ہیں، حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مرید تھے حضرت۔ یہ لکھا ہے کہ آپ اپنی خانقاہ میں نا کھڑے تھے اور آدھا پاؤں رکھتے تھے، صرف آدھا، سارا نہیں، آدھا پاؤں رکھتے تھے پھر پیچھے اٹھا لیتے تھے، پھر آدھا رکھتے تھے پھر پیچھے اٹھا۔ آپ نے بار بار اس عمل کو کیا۔ اب سارے درویش بیٹھے دیکھ رہے ہیں کہ یار یہ محبوب الہی کر کیا رہے ہیں، آدھا پاؤں رکھتے ہیں پھر پیچھے کر لیتے ہیں، آدھا پاؤں رکھتے ہیں پھر پیچھے کر لیتے ہیں، یہ کر کیا رہے ہیں؟ لیکن اس وقت جذب کا غلبہ تھا، استغراق کا غلبہ تھا حضرت۔ اسی میں اتنی جرت نہیں ہوئی کو جا کر پوچھے خواجہ صاحب کو، اے حضور یہ آدھا قدم کیوں رکھتے ہیں، پورا کیوں نہیں رکھ رہے، کیوں اٹھا لیتے ہیں آدھا قدم رکھنے کے بعد؟ جب کیفیت میں تبدیلی آئی نا، جذب کم ہوا، اب بیٹھے جا کر تو مریدوں نے عرض کی حضور ہم دیکھ رہے تھے کہ آپ آدھا قدم رکھتے تھے، سارا نہیں رکھتے تھے، پھر اٹھا لیتے تھے، یہ کیا ہے؟ آئے آئے ذرا سننا حضور نبی علیہ السلام کے خادم کی بات۔ آپ نے فرمایا میں نے اپنے اکابرین سے سنا ہے کہ عرش الہی 2.5 قدم ہے، میرا تو آدھا بھی نہیں بن رہا تھا۔ آئے ہاں، چاہیں تو اشاروں سے اپنی کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی، یہ شان ہے خدمتگاروں کا، سرکار کا عالم کیا ہوگا؟ یہ تو ان کے غلاموں کی شان ہے، آدھا قدم عرش الہی بن رہا ہے، تو تصور کریں پھر حضور نبی علیہ السلام کا کیا عالم ہوگا؟ کہ یقین پیدا کرو یار، ٹوٹ رہے ہیں دن بدن، ہم دن بدن پیچھے جاتے جا رہے ہیں۔ بھائی میرا عقیدہ ہے تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے بھائی، تیری چشم عالم سے وہ چھپے ہیں لیکن تو ان کی چشم عالم سے نہیں چھپا ہوا ہے۔ چلو میں آپ کو بات تھوڑی اور آسان کر کے بتا دیتا ہوں، شاید کسی کی سمجھ میں آ جائے، شاید کو پردہ اٹھ جائے، شاید کو حجاب اٹھ جائے۔ حضرت میں آپ کو دور نہیں لے کے جا رہا، میں آپ کو سیالکوٹ واپس لے کے جا رہا ہوں، اپنے شہر میں حضرت۔ میرے سیالکوٹ میں اللہ کا شکر ہے ولیوں کی کمی نہیں ہے، ایک سے بڑھ کے ایک گزرا ہے، لیکن جن کا میں نے زمانہ پایا میں ان میں سے 2 کی بات سناتا ہوں آپ کو۔ ایک تو وہ ہیں جن کو سب نے نہیں مانا، ہاں کچھ نے مانا کچھ نے نہیں مانا۔ ایک وہ ہیں جن کو سب نہیں مانا، جن کو سب نے مانا وہ ہے رومی عصر غزالی دوران آباد ملت حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالی۔ جن کو سب نے نہیں مانا، متضاد رہے، وہ کیا تھے؟ سائیں منا۔ حضرت میں سائیں مننے کی سناتا ہوں، پھر شاید کسی کا پردہ اٹھ جائے، اگر ان کے سائیں مننے کا یہ حال ہے تو پھر ان کا کیا عالم ہوگا۔ یہ میرے ایک استاد ہیں جن سے میں نے ابتدائی کتب پڑھی ہیں، صرف نحو کی کچھ ابتدائی کتب۔ ایک دن بیٹھے نا درود پاک کے حوالے سے بات شروع ہو گئی، کہتے ہیں یار ایک دن اللہ نے مجھے ایسا مشاہدہ کروایا میرے سارے ہی پردے اٹھ گئے۔ میں نے کہا حضور کیا ہوا؟ کہتے ہیں میں حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو مجھے پوچھنے لگے مولوی جی ویلے ہو کے کتے جانا جی؟ کہتے میں نے اس کی حضور فراغت ہے، تو کہنے لگے میں نے اگوکی کے آگے نا ایک پروگرام پہ جانا ہے، چلو پھر میرے نال ذرا کو سانو تقریر سناؤ۔ کہتے میں چل دیا۔ کہتے پروگرام سے فارغ ہو کر ہم سیالکوٹ آئے، چائنا چوک کراس کیا، بونکن والا پہ آ گیا، جب آگے جہاں سائیں منا اپنی زندگی میں بیٹھا کرتا تھا، کہتے جب گاڑی وہاں سے گزری نا تو رومی عصر غزالی دوران آباد ملت حکیم عبدالحی رحمۃ اللہ تعالی کی نظر سائیں مننے پہ پڑی، اور سائیں مننے کی نظر بھی حکیم صاحب پہ پڑی۔ گاڑی رکی نہیں، گاڑی چل رہی ہے اور دونوں ہی بابے ایک دوسرے کو ٹک ٹکی باندھ کے دیکھ رہے ہیں۔ کہتے گاڑی آگے گزر گئی، حکیم صاحب آستانہ مبارک پہ آگے، میں جلدی سے اترا، میں نے حکیم صاحب کا دروازہ کھولا تو کہتے اتر کے نا میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے مجھ سے پوچھتے ہیں مولوی جی وہ سائیں مننے نو ویکھیا سی جی؟ کہتے میں نے اس کی جی حضور، تو فرمانے لگے پھر ایسا نہ کرو، جاندیاں سائیں مننے نو 3 خربوزے دے جاؤ۔ پھر پوچھتے ہیں کتنے خربوزے؟ کہتے میں نے اس کی حضور 3۔ پھر فرمانے لگے جب خربوزے دو گے تو لے گا نہیں، جب انکار کرے تو میرا نام لینا لے لے گا۔ کہتے ساتھ ہی منڈی تھی، میں چلا گیا، میں نے کہا بھائی نہ 2 نہ 4، 3 خربوزے تول کے دیں۔ اب دکاندار کہاں گھاٹے میں جاتا ہے؟ اب دکاندار بھی اسی کوشش میں ہے کہ کوئی معقول تول بنے، 2.25 کلو، 2.5 کلو، 2.25 کلو، 3 کلو، 3.25 کلو، میں پیسے لوں اس سے؟ جب تول ہی نہیں بنے گا تو پیسے کس کے لوں گا؟ کہتے ہیں وہ خربوزہ ڈال رہا ہے، نکال رہا ہے، نکال رہا ہے، ڈال رہا ہے، ڈال رہا ہے، میں نے اس کو کہا بھائی اتنا پریشان نہ ہو، تو چوتھا بھی پا۔ کہتے اس نے 4 خربوزے کیے، میں نے پیسے دیے، میں لے کے سائیں مننے کے پاس چلا گیا۔ کہتے میں نے جا کر نا سائیں مننے کے سامنے خربوزے رکھے، وہی بات حکیم صاحب والی۔ کہتے ہیں اوئے چوکو خربوزے، میں تیرے خربوزیاں تے نہیں بیٹھا۔ کہتے میں بھی کوئی اتنا ماننے والا نہیں تھا۔ کہتے میں نے بھی آگے سے اسی طرح جواب دیا، میں نے کہا میں تمہیں ایک خربوزہ بھی نہیں دیتا، لیکن یہ خربوزے حکیم عبدالحی صاحب نے بھیجے ہیں۔ تو کہتے پتہ اس نے کیا کیا؟ 3 خربوزے اٹھا کر کہتا ہے پھر انہیں 3 نہیں بھیجے نے، چوتھا تو نہیں میرا۔ اللہ
اور بھائی جن کے سائیں بننے کا یہ حال ہے، پھر ان کا کیا عالم ہوگا؟ یقین کرو یار، کدھر ٹر پہ ہو تم، یقین کرو یار، بہت پیچھے جا رہے ہیں ہم دن بہ دن، ہاں بہت پیچھے جا رہے ہیں، یقین کرو ہاں۔ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ ہاں، اور یہ نہ سمجھنا بڑے لوگ بیٹھے میں اپنی بات کروں سارے میرے ہار دئی ہوئے، نہیں حضرت، بڑے ایسے بھی ہو گزرے جو ہزاروں میل دور بیٹھے تھے لیکن وہ ہوتے پھر بھی حضور کی بارگاہ میں تھے۔ یہ کبھی آپ سلسلہ عالیہ چشتیہ کا شجرہ پڑھے نا، یہ سلسلہ عالیہ چشتیہ نظامیہ میں اور سلسلہ عالیہ چشتیہ صابریہ بھی ہے، یہ حضرت سید عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ تعالیٰ، سلسلہ عالیہ چشتیہ صابریہ سے میرے خیال ان کا تعلق ہے، بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں حضرت جی۔ ان کے دور میں ایک اور بزرگ ہوئے ہیں حضرت عبداللہ شاہ تھانیسری رحمۃ اللہ تعالیٰ، تو یہ پہلے صوفیاء کے ماننے والے نہیں تھے، مخالفین میں سے تھے، اور انہوں نے حضرت سید عبد القدوس گنگوہی کے خلاف بڑے بڑے سخت فتوے دیے، لیکن پھر اللہ نے توفیق توبہ دے دی۔ آپ نے حضرت سید عبد القدوس گنگوہی کے دستے مبارک پر بیعت کی، مرید ہو گئے۔ جب مرید ہوئے نا تو سید عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرمانے لگے، عبداللہ شاہ تھانیسری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، شاہ جی کو حاضری کیتا جائے کہ نہیں؟ عرض کی تھی حضور بڑے کیتے نے، فرمایا پھر ایک ساڑھے کہنتے بھی کھا رہا۔ بڑا فرق ہوتا ہے حضرت، خود جانے میں اور کسی کے بھیجنے میں بڑا فرق ہوتا ہے حضرت۔ یہ جو خود جاتے ہیں نا یہ بس تصویریں کھینچ کے آ جاتے ہیں، جس کو کسی نے بھیجا ہو نا وہ آ کے یہی نعرے لگاتا ہے، ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے۔ بڑا فرق ہوتا ہے حضرت خود جانے میں اور کسی کے بھیجنے میں۔ جو خود جاتے ہیں وہ تصویریں کھینچ کے واپس آ جاتے ہیں، لیکن جس کو کسی نے بھیجا ہو اگر وہ آئے نا تو اسے پوچھے نا بندہ بھائی کیا بنی، تو پھر وہ رو کے یہی کہتا ہے ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے۔ ساتھ جیسے ہم کہتے ہیں نا، آپ نے بھی عبداللہ شاہ تھانیسری رحمۃ اللہ تعالیٰ اپنے مرید کو کہا، شاہ جی جب نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضری ہو نا تو وہاں غلام عبد القدوس کا بھی سلام کہنا۔ اب حضرت گیا پیچھے نگاہ مرشد تھی حضرت، اور جب پیچھے نگاہ مرشد ہو پھر تو دنیا وکھری ہوتی ہے نا۔ وہ حضرت سلطان باؤ نے کہا تھا نا، نارب عرش مولا اتے نارب خانے کعبے ہوں، گینگر گنگا تیرتھ مول نہ ملیا پینڈے بے حسابے ہو، نارب علم کتابی لبا نارب وچ محرابے ہو، جددا مرشد ملیا باہو چھٹے سب بذابے ہو۔ پھر تو دنیا ہی حضرت وکھری ہوتی ہے، ادھر جا کے نگاہ تھی پیچھے ایسی کیف و مستی تاری ہوئی، سلام کہنا نہیں یاد رہا۔ جب یہ واپس آئے نا تو گاڑیوں کا تو تصور بھی نہیں تھا حضرت، تب تو قافلے جاتے تھے۔ جب واپس نکلے نا مدینہ پاک سے تو نیند آ گئی، خواب میں پیر و مرشد کی زیارت ہوئی۔ فرمایا شاہ جی آپ کو کہا تھا نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں میرا سلام کہنا، سلام ہی نہیں کہا۔ انہوں نے قافلہ رکوایا، تیز رفتار سا گھوڑا لیا، پھر گئے واپس، اور جا کے نا نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کیا، اے اللہ کے رسول علیہ السلام میرے پیر و مرشد کا سلام قبول فرمائیں۔ تو لکھا ہے کتابوں میں، روزہ مبارک سے جواب آیا، اپنے پیر بدعتی کو میرا بھی سلام کہنا۔ ہائے ہائے، کو سارے ہماری طرح کے تو نہیں ہوتے، بڑے ہوتے ہیں حضرت جنہیں جواب بھی آتے ہیں۔ اور نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا، اپنے پیر بدعتی کو، اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بدعتی تھے، جیسے یہ آج آپ میلاد منا رہے ہیں، جھنڈیاں لگا رہے ہیں، لڑیاں لگا رہے ہیں، بڑے آپ کو بدعتی کہنے والے مل جائیں گے۔ یہ ہمارے ساتھ نہیں ہے، ہمارے بڑوں کے ساتھ بھی اسی طرح ہوا۔ علماء سو تھے نا اس وقت، انہوں نے حضرت پر بدعتی ہونے کا فتویٰ دیا۔ تو نبی علیہ السلام کی تو اولاد میں سے تھے نا، سید پاک تھے اور آپ کی امت میں سے بھی تھے، تو نبی علیہ السلام نے محبت کرتے ہوئے، شفقت کرتے ہوئے فرمایا کہ اپنے پیر بدعتی کو میرا بھی سلام کہنا۔ اب لکھا ہے کہ حضرت عبداللہ شاہ تھانیسری رحمۃ اللہ تعالیٰ واپس تشریف لے آئے تھانیسر، ایک دو دن ریسٹ کیا، پھر اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ جب وہاں گئے نا تو باتیں شروع ہو گئی، تو حضرت پوچھتے ہیں شاہ جی پھر آج کار آئے؟ عرض کی جی حضور۔ پھر مدینہ پاک بھی گئے؟ جی حضور۔ پھر میرا سلام آ کے ایسے؟ جی حضور۔ پھر کیا جواب آیا تھا؟ اللہ، اب کیونکہ آپ کے پیر و مرشد تھے، آپ نہیں بدعتی کہہ سکتے تھے، آپ نے کیا کیا، بدعتی خذف کر دیا، کاٹ دیا درمیان میں سے۔ اور عرض کرتے ہیں حضور جب میں نے آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں آپ کا سلام پیش کیا نا تو آگے سے آواز آئی تھی، اپنے پیر کو میرا بھی سلام کہنا۔ تو آپ فرمانے لگے اس طرح نہ کہہ، جس طرح حضور نے کہا تھا اس طرح کہہ۔
हाँ हजरत है न समझियो को सारे मेरे हार दे हुए बड़े थे हजरत ऐसे कि जो मदीना ना हो के भी मदीने ही होते थे। वो चले हो सौदा ही बड़ा घाटे का कर लिया सी। इकबाल कहता है किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, रब ते रब दा रसूल छड़ के की लिए दुनिया। किया है तूने मताए गुरूर का सौदा, फरेब सूदो ज़ियां ला इलाहा इल्लल्लाह। ना कर एडा घाटे का सौदा पुत्र, वक्त ज़ाया ना करो हजरत। हाँ मेहनत करो, मेहनत करो। हाँ ये बुजुर्ग आज हमारे पास मौजूद है, मेहनत करो हजरत। चस्के ये नहीं ड्रामा, कोई मामला नहीं। हाँ अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने मुझे बड़ा अता किया। मैं तो भाई एक दर्द लेके यहाँ आया। हाँ मैं तो आप ही रोज़ जन्नत वास्ते रोना वा, मैं तुहानू जाने जन्नत की टिकट कित्थों दे जावां। जेड़ा सुभान अल्लाह कवे राती उत्थे टुर जे राती उत्थे खुदा दा नाम लो, अल्लाह का खौफ खाओ। इतनी लाओ। मैं कल 2-4 प्रोग्राम थे सियालकोट में, बस को आदत पैड़ी है या पता नहीं की। वो 1-2 जगह ना मेरी भी उन्होंने केक काटने की ड्यूटी लगाई, और पता नहीं कितने 100 पाउंड का केक था। मैंने कहा यार ये किसको कर रहे हो? केक काटना मना नहीं है, लेकिन हकीकत में तो जाओ। ये किसको कर रहे हो केक काट के? हुजूर तुमसे ये मीठा नहीं मांग रहे, हुजूर कहते हैं अपनी जुबानें मीठी कर लो। जुबाना तो कोले रखे ने सारे नहीं, जुबानें मीठी करो यार, अपना अखलाक अच्छा करो। हाँ सरगी उठिया करो। और मांगत कोलू मंगण वाला रहंदा रहंदा हमेशा खाली, वो उसकी देना दान मुहम्मद जेड़ा आप सवाली। हाँ एक टाइम दस के बस मैं चला जे, मैं नहीं बोलना सी। उस टाइम नू फाड़ लो पुत्र, फिर बादशाही वक्त बन जाओ। अब तो हजरत समझ नहीं आती मुआशरा चल किस तरफ रहा, बोलता ही कोई नहीं हजरत। असी बोली नहीं तू ही मौलवी आई है नहीं देव साहब वो हजरत। जिंदा माशाअल्लाह। वो ये रमज़ान गुजरा ना, मैंने उसको 2 बार बाहर निकल के कहा हजरत जी सरगी तो भावे रमज़ान दी भी ना होए, तो सरगी तो सरगी हुंदी ना, तो फिर रमज़ान दी सरगी। वो इकबाल कहता है ना हाथ नहीं आता कुछ ब्याहे सहरगाही, जिंदर तू सरगी उठ के नहीं ना रोना, तू कख नहीं लभना है। तो फिर रमज़ान दी सरगी हजरत। वो हजरत जी पीपा पिया कुटे आके गली च, मैं बाहर निकल के ओ यार जा खुदा दा खौफ खा के जाके, यार सारे की जेब च मोबाइल है, सारे उठे दे की तू करन दिया, जा काम कर जा। ओनू टोरिया तो ढोल वाला आ गया, ओनू टोरिया तो हजरत एक डैक ला के आ गया, बोलते ही कोई नहीं हजरत। जाओ यार रमज़ान दी सहरी है, क्यों खराब कर दे पे? जाओ कुछ सजदा कर लेंदे हो, कमाल करके रो लेंदे, जाओ कम करो अपना जाके। कोई बोलता ही नहीं यार, असी बोलिए जी मौलवी तुम है ही सारे के सारे। लेकिन मुझे याद है अपना बचपन हजरत। हाँ एक बाबा जगाने आता था हजरत, और वो बाबा वो था कि वो ईद पे दोबारा नहीं आता था। वो जी मैं तुम जगाया 3 रात दे मैंने कोई दो। मैंने 2 दफ़ा निकल के ना उसकी यार पता नहीं उसकी आवाज़ में क्या क्या था हजरत। वो तो ऐ छोटे से कद के बाबा जी थे, वो एक हजरत आरिफाना कलाम पढ़ के जगाते थे। तब तो समझ नहीं आई, समझ अब भी नहीं आई कोई भी, एवं दावा ये कि समझ आ गई है। तो ये मेरा वजद कहता है कि वो कोई आम बाबा नहीं था, उसको किसी ने भेजा था, जाओ नबी अलैहिस्सलाम दी उम्मत एक सबक भूल गई, जाने में याद करवा के आ। और हालां मुझे सारा कलाम मिल गया हजरत, लेकिन जितना मैंने बाबे से सुन के याद किया मैं आज तक वहाँ ब्रेक पे हूँ। कलाम सारा मिल गया मुझे, लेकिन जितना बाबे से सुन के याद हुआ ना मैं वहाँ ये सुना के मैं बस खत्म करने लगा। तो बाबा क्या सुनाता था हजरत? आए आए जाग फकीरा जाग वेला सरगी दा। असी पे पुछदे फिर डीसी साहब केड़े वेले बहंदे ने? तू डीसी दी छड्ड आ, तैनूं शहनशाहां दा पता दस्सण दिया, तैनूं उन्हां दा दस्सण जिथे गौसे आज़म बनदे ने। तू डीसी दा पुछना केड़े वेले बहंदा, तैनूं दस्सना जेड़े दरबार च दाता साहब बनदे ने, आ तैनूं दस्सण लगा मैं।
जाग फकीरा जाग वेला सरगी दा, जाग फकीरा जाग वेला सरगी दा, खुला ही दरबार मुहम्मद अरबी दा। उठो सरगी, उठो यार सर, क्यों धक्के खाने दे, क्यों धक्के खाने दे, उठो सरगी और बिछाओ चोली नबी अलैहिस्सलाम दी बारगाह। फिर वेखो हजरत गल बनती कि नहीं। हजरत अब्दुल्ला बिन जैद रहमतुल्लाहि तआला अलैह, हजरत जुनैद के दौर के बुजुर्ग हैं, निकाह नहीं किया हजरत। हाँ, मोहब्बत का गलबा रहा हजरत, इन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, गलबा रहा मोहब्बत का। तो अल्लाह के भी बड़े रंग हैं, हजरत खुद ही दिलों में बातें डालती हैं। एक दिन बैठे बैठे ना दिल में हमें ख्याल आया, यार ऐथे तो इश्क नहीं करनी कख नहीं देता है, लेकिन जन्नत तो दारुल जज़ा है ना, वहाँ किसी ने अकेले नहीं होना। वहाँ जितने बगैर निकाह के मुसलमान इंतकाल कर गए या किए ही नहीं, अल्लाह उनका आपस में निकाह करेगा। पता नहीं जन्नत में मेरी बीवी कौन होगी। तो लिखा है कि इशा की नमाज पढ़ के ना लेटने से पहले दुआ की, या अल्लाह, दुआ क्या करनी है आप खुद ही डाल दिया उन्होंने दिल में। दुआ की, या अल्लाह बता तो सही जन्नत में मेरी बीवी कौन होगी। दुआ नहीं कबूल हुई। दूसरी रात फिर मांगी, नहीं कबूल हुई। तीसरी रात फिर मांगी, नहीं कबूल हुई। तीसरी रात मांगी तो कबूल हो गई। रात को सोए तो ख्वाब में क्या देखा कि स्याह फाम औरत है और वो कह रही है मैं मैमूना वलीद हूँ और मैं बसरा में रहती हूँ। आँख खुली, तहज्जुद का वक्त था, नवाफिल अदा किए, फजर पड़ी और सवारी लेकर ना बसरा गई। बहुत बड़े अपने वक़्त के वलीउल्लाह थे हजरत। बसरा वालों ने बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया, बिठाया, अर्ज की हुजूर किस तरह आना होया बसरा। आपने पूछा यार इत्थे को मैमूना वलीद रहंदी है। अर्ज की हुजूर आप इतनी दूर से चल के मैमूना वलीद से मिलने आए हैं? ओए वो तो दीवानी है, यहाँ घूमती है, हमने कभी उसे नहीं बुलाया। आपने फरमाया जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। अर्ज की हुजूर उजरत पर हमारी बकरियां चराती है। हाँ, जितने ज़रूरत के पैसे होते हैं रख लेती है, बाकी अल्लाह के रास्ते में सदका कर देती है। हाँ, अब भी वो लेके ना बकरियां जंगल में गई है। अब बैठी, असर वक्त आएगी तो मिल लीजिएगा। आपने फरमाया असर किसने देखी है, बताओ किस समत गई है। लोगों ने समत बताई, आप निकल गए। आप फरमाते हैं जब मैं जंगल में गया ना तो जाके क्या देखता हूँ, रीछ, शेर, भेड़िए, सांप, बिच्छू, भरा है जंगल। लेकिन क्या देखा हजरत, जंगल में मुसल्ला बिछा के ना मैमूना नवाफल पढ़ रही है। हाय हाय हाय, जंगल पले पले छोटे मसीते नहीं नमाज पढ़ने जाती। अब फरमाते ने नमाज भी पढ़े और रोए पई। और फरमाते हैं जो बकरियां मैमूना चराने आई थी ना उनको भेड़िए चरा रही हैं। हाँ, अगर कोई बकरी जाती है ना इस साइड पे भेड़िया फिर वापस आता है। भेड़िए घूम रहे हैं, पूरे इजड़ बोलते हैं पंजाबी में, घूम रहे हैं। भेड़ कहते मैं हैरान हुआ यार ये फितरत किस तरह बदल गई। ये भेड़ियों ने बकरियां कब से चरानी शुरू कर दी। फरमाते अभी मैं हैरान परेशान खड़ा था तो हजरत मैमूना ने नमाज ख़त्म कर दी और मुझे मुखातिब करके पूछती हैं ओए अब्दुल्ला मिलने का वादा तो जन्नत में था, तू यहाँ ही आ गया। हाय हाय हाय, यह कमाई है हजरत जी, ऐसी तुसी की कमाई की थी पैसे है केड़ा कमरे नाल लैके गया, फिर अक्का दी कमाई हुई है, ऐ जे कमाई है सर, ऐ जे कमाई। आप फरमाते मैं बड़ा हैरान हुआ, वो मुलाकात पहली है, इसको मेरा नाम किसने बता दिया। कहते हैं मैंने पूछा मैमूना इससे पहले कोई मुलाकात नहीं, मेरा नाम तुझे किसने बता दिया। तो हजरत मैमूना कहती हैं अब्दुल्ला जिस अल्लाह ने रात को मेरे बारे में तुझे बताया ना उसने रात को तेरे बारे में मुझे भी बता दिया। हाय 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 हाय। फरमाते मैंने पूछा मैमूना ये भेड़ियों ने बकरियां कब से चरानी शुरू कर दी। जब सबक अजदा ये ना समझो को मुझे मिलाद पे तकरीर नहीं आती, मैंने भी 8 साल मदरसों में पढ़ा है, लेकिन इस वक्त हुजूर की उम्मत को तरबियत की जरूरत है। तानू खुश करांगा को 4 वादे दे दोगे, बादशाह नाराज हो गए भावें रस्ते जाने गड्डी का टायर पाड़ जाए डबल लग जाए। हम मैं देखे भाई बड़ा बड़ा कुछ करके वेखे, अब बादशाह नाराज हो जाते हैं टायर पाटे डबल लग जाने। हाँ बस किसी बाबे ने गल दा छड़ी दी है, हूँ मैं अपनी झोली रसूलुल्लाह दी बारगाह च फैलाई। इसे बाबे ने दसिया ही पुत्रा
اتوں چوانی بھی لب گئی تو نسلوں کو ختم نہیں ہوندی ہے. ہوں لے کے جھولی بیٹھے نے, دیکھو کدھر کو مہربانی ہو جاتی ہے. کہتے میں نے پوچھا میمونہ یہ فطرت کیسے بدل گئی؟ یہ بھیڑیوں نے بکریاں کب سے چرانی شروع کر دی؟ کیونکہ بھائی بھیڑیے کی فطرت میں رکھا ہے نا بکری کو کھا جانا. اگر بھیڑیے کو بکری نظر آ جائے تو اس کو کہنا نہیں پڑے گا کہ یہ بکری ہے تو یہ تو نے کھانی ہے, نہیں, وہ آپ کے کھے بغیر جھپٹ پڑے گا, کیونکہ فطرت میں رکھا گیا ہے, اس کی فطرت میں ہے بکری کو کھا جانا. آپ فرماتے ہیں میں بڑا حیران, میں پوچھا میمونہ وہ یہ بھیڑیوں نے بکریاں کب سے چرانی شروع کر دی؟ تو آپ نے جواب دیا, اے عبداللہ جس دن سے میں نے اپنے اللہ سے صلح کر لی ہے نا, اس دن سے ان بھیڑیوں نے میری بکریوں سے بھی صلح کر لی ہے. صلح کر لو یار, صلح کر لو. اور وقت بڑی تیزی سے جا رہا ہے. میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالی آپ کیا فرماتے ہیں؟ کالے وال مسافر ہوئے چٹیاں ڈیرے لائے. مالک دا پیغام ہی ہے نا, بعد آ جا, بعد آ جا. یہ اس کی کرم نوازی ہے, پیغام بھیج دیا نا, بندیا مڑ جا, نہ کر, باز آ جا, ایسے نہیں آئے, اور باز آ جا, اور چھڑ دے نہ. ہاں بھائی کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں بہت بڑا پہلوان ہوں. بھائی تو پہلوان نہیں, وہ معاف کرنا لائک, کوئی نہ ماریا جائے کہ میں بہت بڑا تری مار کھاؤں, وہ معاف کرنا لائک, بس اینی گل ہے. ہاں حضرت یہ لکھا ہے کہ امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک میں چور پکڑا گیا. حد لگ گئی شرع کی, اس کا ہاتھ کاٹو. وہ قاضی کے سامنے روتا جائے, اے حضور ایک باری حضرت عمر کا لے جاؤ, انہوں معاف کر چھڑیں. وہ کبھی کس طرح معاف کریں گے, وہ یہ شریعت ہے, تیرا ہاتھ کاٹا جائے گا. وہ کہتا ہے ایک بار لے جاؤ مجھے. ہر قاضی کو ترس آ گیا, وہ لے گئے ان کو. وہ جا کے نا حضرت کو عرض کردہ, حضور میں معاف کر دو. آپ نے فرمایا چوری کی؟ جی. تو معاف کیوں کر دوں؟ عرض کردہ حضور چوری تو کیتی ہے لیکن میں پہلی باری کیتی ہے, میری پہلی غلطی معاف کر دو. آپ رو پڑے. آپ نے فرمایا تو جھوٹ بولنا, وہ پہلی بار پڑھتا ہی نہیں ہے, وہ تو پہلی بار پڑھتا ہی نہیں ہے کبھی. اور لکھا ہے پھر وہ مانا میری پہلی چوری نہیں, میری کئی چوری ہیں. آپ نے فرمایا اب اسے معاف کر دو. ہاں حضرت کوئی بندہ نہ یہ سمجھے کہ شاید ہاں بھائی تو انج نہیں, وہ معاف کرنا نہیں, وہ معاف کرنا. اس لیے میاں دھیان کرو یار, ہاں دھیان کرو. کالے وال مسافر ہوئے چٹیاں ڈیرے لائے, ویخ محمد بخشا موت سے نہیں آئے. باز آ جا یار, باز آ, نہ کر, نہ کر میاں, نہ کر, لکھ جا, نہ کر. ہاں ہمیں تو اصل میں بات کی سمجھ نہیں نہ آئی ہے, ان کو سمجھ آ گئی. وارث شاہ صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ جاندی ڈاڈے آگے نہیں پیش اڑیا, چٹ لف کے ٹائم لگا لیے. ہاں باز آ جاؤ. اور یہ نہ سمجھنا کہ یہ میاں صاحب نے کی, سب نے کی, کیونکہ حضرت نور سب کو مدینہ پاک سے آ رہے ہیں نا. ہاں الفاظ بدل جائیں گے, باقی سب ایک ہی ہے. تو بابا حضرت بابا فرید کیا بولے؟ آپ فرماتے ہیں اٹھ فریدہ ستیا تیری داڑھی آیا بور. اٹھ فریدہ ستیا تیری داڑھی آیا بور, اگا آ گیا نیڑے, پیچھا رہ گئے دور. اٹھ جو یار, محنت کرو, نہ کرو ایسا. کوئی نہ سمجھے, اللہ پاک کو سارا ہی پتہ ہے. حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے سارا کچھ دی سامنے. ہاں وفا کرو حضرت, وفا. ہاں کیونکہ نور سلطان صاحب بھی تشریف لے ہیں, تو اتنا ہی بڑا, بس دعا کرو اللہ عمل کی توفیق عطا فرما دے. ہاں تو یہ سبق یاد رکھنا ہے. کون سا؟ جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگیدہ. ہاں بڑیاں کو جان چھوٹ جائے گی, جب میں کہنا سارے کو ہی چھوٹ جائے گی. جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگیدہ, لگائی دربار محمد عربی دا. اٹھو چلو. یہ ہم نے اس کو پتہ نہیں کیا, اور پتہ نہیں ہم اس کے لیے کیا کیا کر رہے ہیں. میرے حکیم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ بڑے سادے بابے ہوئے ہیں حضرت. وہ حکیم صاحب سنایا کرتے تھے کہ کوئی بابا سی, اور واقعی بابا سی حضرت. بابے دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک جو کیفیت پر غالب ہوتا ہے, ایک جس پر کیفیت غالب ہوتی ہے. وہ بابا تھا جس پر کیفیت غالب آ چکی تھی. جب کیفیت غالب آتی ہے نا, پھر یہ ہوش نہیں رہتی, پھر اس کی نہیں ہوش رہتی. لیکن جو کیفیت پر غالب ہوتے ہیں ان کا ظاہر بھی اچھا ہوتا ہے. لیکن جن پہ کیفیت غالب آتی ہے, پھر وہ بابا تھا جس پہ کیفیت غالب آ چکی تھی. کپڑے
पाट गए दे, परना पाट गया। हकीम साहब रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, वहाँ एक सन्यासी आ गया जिसके पास सोना बनाने का नुस्खा था। बाबे कल बैठा, खुश होया बाबे ने देख के, लेकिन उन्हें समझ ना आई है कि बाबे का रंग की थूकते नहीं वो तख्ते सिकंदरी पर, बिस्तर लगा हो आका जिनका तेरी गली में। उन्हें समझा बाबा बाबा भी माड़ा है। वो बाहर गया, किसी से कॉपी पेंसिल मांगी और सोना बनाने का नुस्खा लिख दिया, तरकीब सारी लिखी और ला के ना बाबा जी को पेश करता है। हुजूर कबूल फरमा। आस के कहने लगे भाई ये की है? हुजूर वेखो हाँ परना भी पाट गया है, कपड़े भी पाटे ने, ते सोना बनाने की तरकीब है, जिन्ना दिल करेगा बनाई, ये दिल नहीं तोड़ते किसी का। उन्होंने हस के कहने लगे यार कानियां की विरल लभदी पई है ना जी, ऐ तो तू विच दे दे, वक्त लभेगा तो असी बनावांगे। वो दे के चला गया। अब जो सन्यासी है ना ये एक शहर में नहीं रुकते, रुकेंगे तो जान गंवाएंगे। वो घूमता घूमता ना कोई 3-4 साल बाद फिर उसी शहर आया। जब आया तो याद आ गया, ओहो इतने तक बाबे को सोना बनाने का नुस्खा दे के गया। अब तक तो बाबे ने बना बना के ढेर लगा दिया होगा, घोड़े होंगे, हाथी होंगे, नौकर होंगे, चाकर होंगे, महल होगा, ठाठ होगा, जनाब प्रोटोकॉल होगा, क्या क्या नहीं होगा। लेकिन जब आया ना तो देखा बाबे की वही कुटिया। फिर ख्याल ही नहीं बाबा टुर गया होना, किसी ने कब्जा कर लिया। अंदर जाके देखा तो बाबा जी भी बैठे, लेकिन दुनिया बैठी थी सारी, बोला नहीं उस वक्त। जब सारे चले गए ना तो बड़े गुस्से से पूछता है, बाबा जी वो दुनिया मांगती फिरती है, सोना बनाने की तरकीब मैंने दी नहीं, आपको बगैर मांगे दे दिया, आपने बनाया ही नहीं। कहने लगे यार वक्त ही नहीं लगा, चल तू आ गया तो उन मिल बनावांगे। हजरत ऐसी वेले जे हाँ मैं बस शर्म ही आती है, मैं खुद बड़ा बेअमल सा बंदा हूँ, सुनाऊँ किसको। हजरत एक बुजुर्ग हजरत हारिस मुहासबी अब फरमाते मैंने सुना फलां जगह बुजुर्ग रहते हैं, कहते मैं मिलने के लिए गया। जब मिलने के लिए गया तो क्या देखा, पानी में आटा घोल के ना वही खा रहे हैं। कहते नजर पड़ी तो तंदूर भी था, नजर पड़ी तो लकड़ियां भी थी, नजर पड़ी तो आग लगाने का सामान भी मौजूद था। कहते मैं बड़ा हैरान हुआ, भाई ये पानी में आटा भगो के क्यों खा रहे हैं? भाई गूंद लेते, पेड़ा कर लेते, तंदूर में आग लगा लेते, रोटी लगा लेते, पका के खा लेते, ये पानी में आटा भिगो के क्यों खा रहे हैं? कहते मैंने पूछ भी लिया बाबा जी से, तो फरमाने लगे काका गुनदिया भी टाइम लगना सी, पेड़ा करते भी टाइम लगना था, तंदूर में आग लगाते भी टाइम लगना था, रोटी लगाते भी टाइम लगना था, खाते भी टाइम लगना था। पानी में आटा घोल के इसलिए खा रहा हूं, जो वक्त बच जाएगा अपने अल्लाह और अल्लाह के रसूल को और याद कर लूंगा। हाय हाय अल्लाह। वो माशाअल्लाह वो इनको नहीं टाइम होता है, इनका एक ही काम है हज़रत, दिल में हो याद तेरी और गोशा ये तन्हाई हो, फिर तो खलवत में अजब अंजुमन आराई हो। वो कहने लगे यार टाइम ही नहीं लगा, चल तू आया ना उन मिल बनावांगे। हाँ इल्मुल यकीन, ऐनुल यकीन, हक्कुल यकीन। मगरब का वक्त करीब आया ना, उसको कहते हैं यार वो पेशाब की हाजत हुई है तो जमात भी छेती खलो जाती है, तो आ जरा मेरे नाल बाहर पेशाब करके तो फिर नमाज पढ़ ली। उसको ले गए बाहर पहलियाँ बैठ गए, अभी सतर नहीं खोला। तो उसको पुकार के कहते हैं ओए सन्यासी बाबिया, मैं पेशाब करनी तो बह गया तो मिट्टी दी टेमां तो चुकियां कोई नहीं थे, बाद च मैं पाक किस तरह आवांगा, इधर मिट्टी दी 3 टेमां दे मैंने। अब वो जनाब वो मिट्टी के ढेले उठाने के लिए ना सन्यासी नीचे हुआ। जब नीचे हुआ तो क्या देखता है, सारी ज़मीन सोने की, लिशकी पई ज़मीन है। बड़ा हैरान होया, यार अगे तो मिट्टी दी ही सोने की खेली हो गई। दाएं नज़र मारी सोना, बाएं मारी सोना, आगे देखी सोना, पीछे देखी सोना। अब बाबे ने काम किया था तो बाबे और ये आवाज़ दे के कहते हैं सन्यासी बाबिया लगता है तू मगरब की जमात खंजानी है, वो क्यों नहीं पढ़ान दिया टेमा? और करता हजूर टेमा पढ़ावा कि तू जिथे तक नज़र जाए सोना ही सोना है। फरमाने लगे फिर इंज कर सोने दी 3 डलियां दे दे। अर्ज करता है हुजूर आप इतने बड़े बुजुर्ग हैं, इतने आपके मुरीद हैं, आपको मसला नहीं पता? वो सोने से स्तंजा नहीं हो सकता। उठ के कह के सानू फिर वो दे गए हैं जिहदे नाल स्तंजा भी नहीं हो सकता। इन्नी क कहानी जे जड़ा समझ गया वो बादशाह है।
جڑا نہ سمجھے منگتا منگتا ہی ہے. ہاں سمجھو اس کہانی میں. اور حضرت اللہ اور اللہ کا رسول ہے. ہاں جاگ فقیرہ جاگ ویلا سرگیدہ کھلائی دربار محمد عربی دا وما علینا الا